گیا کسی اور سے قائم ہو گیا, جبکہ میری جان میں کوئی کمی نہیں آئی, میرے وجود میں کوئی کمی نہیں آئی, اس کے وجود میں کوئی اضافہ نہیں ہوا, اس چیز کی نسبت بدل گئی, نسبت بدل گئی. لیکن انہی معاملات میں کچھ معاملے وہ ہیں جہاں جان کا مسئلہ ہے. نکاح بھی معاملہ ہے, نکاح بھی معاملات میں ہے, دنیاوی قانون کے اعتبار سے بھی, شرعی قانون کے اعتبار سے بھی. جیسے بیع معاملات میں ہے, ایسے ہی نکاح بھی معاملات میں. ایک کہتا ہے انکحتو, دوسرا کہتا ہے قبلتو. ایک نے کہا میں نے نکاح کیا, دوسرے نے کہا میں نے قبول کیا. لیکن یہاں پر انکحتو قبلتو کہنا شرع مقدس محمدی کی روشنی میں کیوں ضروری ہے؟ کیوں ضروری ہے؟ بہت سے لوگ نئی روشنی میں, نئی صدی میں سوال کرتے ہیں کہ جناب دو دلوں کا معاملہ ہے, اس میں قاضی کی کیا ضرورت ہے؟ قاضی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ضرورت یہ کہ معاملہ یہ خدا کے تصور کے ساتھ شروع ہو. یہ جو معاملہ ہو رہا ہے اس میں خدا کو شریک کریں تاکہ نسل پاکیزہ ہو. معاملہ ویسے بھی ہو جائے گا, خدا کو یاد نہ کریں گے معاملہ ہو جائے گا, مگر خدا کے دین کے مطابق, شرع محمدی کے مطابق, پیغمبر کے سکھائے ہوئے صیغے کے مطابق معاملہ ہوگا. اس کے معنی ہے کہ یہ معاملہ کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہو رہا ہے. اب جو نسل چلے گی وہ پاک ہوگی. پاک نسل کی تاثیر بہت ہوتی ہے, پاک نسل کے کارنامے بہت ہوتے ہیں, اور کہیں نسل میں خرابی آ جائے تو جہنم انہی کے لیے خلق ہوا ہے. محفوظ رکھیے گا یہ تمام باتیں, محفوظ رکھیے گا. نکاح میں اس لیے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پر معاملہ زندگی کا ہو رہا ہے, اس لیے شرط ہے, اور کچھ بھی نہیں. معاملہ آپ کا دو انسانوں کا معاملہ ہے, لیکن یہ دو انسانوں کا معاملہ خدا کو سامنے رکھ کر ہو رہا ہے. تو عبادات ہوں یا معاملات, سب میں توحید کو پیش نظر رکھنا چاہیے, تب ایک انسان ہوگا مثالی مسلمان. توجہ ہے؟ جس طرح اور اس تقریر میں, اس بیان میں, اس نقطے میں, اس تشریح میں, اس تفسیر میں, اس تعبیر میں کسی کو شک نہیں ہے, کوئی مسلک آ کے ہم سے اختلاف نہیں کرے گا. جناب آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, توحید یہی ہے. اچھا جب توحید یہی ہے کہ زبان پہ توحید ہو, ذہن میں توحید ہو, دل میں توحید ہو, معاملے میں توحید ہو, عبادت میں توحید ہو, تو شرک بھی تو ویسے ہی ہوگا. اگر زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ ہے اور عمل میں ہم نظام الہی میں مداخلت کر رہے ہیں, تو پھر توحید نہیں شرک ہے. اسی لیے پہلے درجہ بدرجہ آگے بڑھیں. ہماری توضیع المسائل میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جناب والا, تمام مراجع کرام نے یہی مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص ضروریات دین کا منکر ہو جاتا ہے تو وہ بھی کافر ہے. یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے, محمد الرسول اللہ کہتا ہے, کہتا ہے میں اسلام پر ہوں, کہتا ہے قرآن ہماری کتاب ہے, کہتا ہے آخرت برحق ہے, کہتا ہے نماز مگر دین میں نہیں ہے, یہ مولویوں نے جو ہے وہ ایک بنا دی ایک چیز, نماز جو ہے یہ پتہ نہیں کہاں سے آ گئی. ایسے لوگ ہیں, ایسے لوگ ہیں کہ نماز یہ دین میں اصلا نہیں ہے, اللہ کی طرف سے واجب نہیں ہے, رسول نے واجب نہیں قرار دی, یہ مولویوں نے واجب قرار دے دی ہے. ورنہ خدا کو کیا ضرورت ہے کہ وہ بے نیاز ہے, وہ سجدہ کیوں طلب کرے گا؟ کیا ضرورت ہے کہ ہم اس کے سامنے کھڑے ہوں, جھکیں, سجدہ کریں؟ وہ خوشامد پسند نہیں ہے.
تمام اس کی عظمتیں بیان کرتے ہیں تاکہ نماز سے چھٹکارا پا جائیں. تو یہ جو بیان کرتے ہیں نماز سے چھٹکارا پانے کے لیے, واقعاً چونکہ ایک ضروریات دین میں سے ایک ضرورت کا انکار کر رہے ہیں, نماز ہے ضروریات دین میں سے, تو نتیجہ کیا ہوگا؟ کافر. ضروریات دین کا انکار کرنے والا کافر. کوئی روزے کا انکار کر دے کہ نہیں دین اسلام میں روزہ نہیں ہے, کافر ہے. کیوں کافر ہے؟ اس نے ایک حکم خدا کا انکار کیا. حج کا کوئی منکر ہو جائے, دین میں حج نہیں ہے, ہم مسلمان ہیں مگر حج نہیں کرتے, کیوں دین میں حج نہیں ہے؟ کافر ہے, اس لیے کہ وہ تکذیب قرآن کر رہا ہے. توجہ ہے, اسے سب کافر کہیں گے. جب آپ ضروریات دین کا انکار کرنے والے کو کافر اور مشرک کہتے ہیں, چاہے وہ زبان سے لا الہ الا اللہ کہتا رہے, تو اگر یہ ثابت ہو جائے قرآن سے کہ ولایت بھی ضروریات دین میں ہے, تو کوئی لاکھ زبان سے لا الہ الا اللہ کہتا رہے, محمد الرسول اللہ کہتا رہے, وہ مشرک ہے, کافر ہے. بات اسلام کی ہے, بات قرآن کی ہے, بات توحید کی ہے, ہمیشہ دفاعی موقف میں نہیں رہنا چاہیے. یہ نہ کیجئے کہ دشمن آپ کو کافر کرتا کہتا رہے اور آپ اپنے کو مسلمان ثابت کرتے رہیں. آپ پوچھے تم کب کے مسلمان ہو؟ مگر گفتگو جذباتی نہیں ہونی چاہیے. میری آواز بلند ہوتی ہے, جذباتی نہیں ہوتا ہوں میں, جذباتی نہیں ہوں. آواز بلند ہوتی ہے وہ بھی مصلحتن ہے, یہ گفتگو جذباتی نہیں ہے. آپ جذباتی انداز اختیار نہ کریں, بات عقل سے ہو, منطق سے ہو, اور وہ بھی منطق ارسطو سے نہیں, منطق وحی سے ہو, منطق قرآن سے ہو, منطق الہی سے ہو. اور یاد رکھیں منطق الہی کا آپ سے زیادہ ماہر کوئی ہو نہیں سکتا, اس لیے کہ منطق الہی یا قرآن میں ہے یا قرآن کے بعد اگر کہیں ملتی ہے تو نہج البلاغہ میں ہے. نہج البلاغہ شرح منطق وحی ہے, نہج البلاغہ کتاب منطق قرآنی ہے. منطق ارسطو کی اپنی ایک اہمیت ہے, میں اس کا منکر نہیں ہوں, مگر اگر منطق وحی بھی کوئی شے ہے اور ہے, اگر منطق قرآن بھی کوئی شے ہے اور ہے, اگر منطق الہی بھی کوئی شے ہے اور ہے, تو پھر وہ یا قرآن میں ملے گی